अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। शहीद जुल्फकार अली भुट्टो की जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब से मुकम्मल तौर पर फारिग हो गई है और वहां जमात के लिए अवामी दरवाजे बंद हो गए और उसके साथ साथ जमात को यह भी पैगाम दे दिया गया कि जब तक ये जमात तर्ज हुक्मरानी के हवाले से, इंतजामी उमूर चलाने के हवाले से सुधरने का नाम नहीं लेती, तब तक इसको बाकी सूबों में बशमूल पंजाब कुछ नहीं मिलना। अगर जमात इल्जामात इस हवाले से लगाएगी या लगा रही है तो उसके हवाले से भी जो पैगाम मिला है उसमें यही कहा गया है कि ठंडा ठंडा करके खाएं, ज्यादा भड़के मारने की जरूरत नहीं है। अगर उसके बावजूद भी खामोश नहीं रहे तो जो ढील दी गई थी 2 माह के लिए वो कम होकर 1 माह भी हो सकती है। और उसके अलावा जो पार्टी की हुक्मरानी के हवाले से तारीख है, खास करके जो सिंध की तारीख है, वो ढकी छुपी नहीं है। ये नहीं हो सकता कि आप आईनी उहदों के मजा लें और पार्लियामानी उहदे भी अपने पास रखें और सिंध में खुला खाएं, खुला नहाएं, उसके बावजूद दूसरे सूबों में भी अवाम आपको वोट दे और हुक्मरानी में शरीक करे, तो ये मुमकिन नहीं है। पंजाब असेंबली सियालकोट के ज़िमनी इंतखाबात मुकम्मल हो गए, नताइज आपके सामने आ गए। PP 52 उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार ने तकरीबन 7,000 वोट लिए और असल जो हकीकी मुकाबला था वो मुस्लिम लीग नून हुक्मरान जमात और PTI के दरमियान था। कामयाबी मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को हुई, लेकिन जो सूरत हाल रही उसमें PTI ने मुकाबला किया और बहुत अच्छे खासे वोट लिए। अब सवाल ये उठता है कि शहीद जुल्फकार अली भुट्टो की जमात, जिसका बुनियाद लाहौर में रखा गया, उस जमात के कायद और सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी जाके लाहौर में बैठे और पंजाब की क़यादत से मीटिंग्स हुई, इंतखाबात के हवाले से तैयारी हुई, तो उसके बावजूद भी अगर जमात को 7,000 वोट मिले, अगर सदर न जाते और इस ओहदे पर न होते, गवर्नर पंजाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का न होते और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में इक़्तिदार में शेयर होल्डर न होती, वफाक में शेयर होल्डर न होती, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या 400 वोट लेती। इस इंतखाबाती नताइज के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के रहनुमाओं ने संगीन इल्जामात लगाए। इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के रहनुमा सैयद हसन मुर्तजा और साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सैयद हसन मुर्तजा ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि मुस्लिम लीग नून का ये वतीरा है कि वो एम्पायर को साथ मिलाकर खेलती है और हमेशा कामयाब होती है। इंतखाबात में भी मुस्लिम लीग नून का यही तरीका है, जिसकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब से जीत नहीं पाती। उसके अलावा उसके ये भी कहना था कि 2024 के जो इंतखाबात हैं उसमें भी यही सूरत हाल रही। ये संगीन इल्जामात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, उस जमात की तरफ से जो मरकज में इत्तेहादी है, सदर उनका कायद है,
سینٹ چیئرمین اس جماعت کے پاس ہے، قومی اسمبلی میں ڈپٹی اسپیکر کا عہدہ اس جماعت کے پاس ہے، پنجاب میں گورنر اس جماعت کا ہے، KPK میں گورنر اسی جماعت کا ہے، سندھ میں اسی جماعت کی حکمرانی ہے، اور بلوچستان میں بھی اسی جماعت کی حکمرانی ہے، لیکن اس جماعت کے نمائندے پھر بھی الزامات لگا رہے ہیں کہ یہ ضمنی انتخابات میں جو کچھ ہوا یہ کوئی نئی بات نہیں، اس کا مطلب ہے کہ جو عام انتخابات پچھلے سال ہوئے تھے وہ بھی اسی طرح ہوئے، تو پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کس بنیاد پر پارلیمان میں بیٹھی ہے، پنجاب اسمبلی میں بیٹھی ہے، سندھ اسمبلی، بلوچستان اسمبلی میں بیٹھی ہے، اور اس کے علاوہ یہ عہدے رکھ کر بیٹھی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے رہنماؤں کو پتہ ہے کہ پارٹی کو پنجاب سے ووٹ نہیں ملنا، اور یہ بات وہ بارہا اپنی پارٹی قیادت سے کر چکے کہ پارٹی جب تک سندھ میں طرز حکمرانی تبدیل نہیں کرتی، انتظامی امور بہتر نہیں کرتی، گورننس کو بہتر نہیں کرتی، وہاں کرپشن کا خاتمہ نہیں ہوتا، بد انتظامی کا خاتمہ نہیں ہوگا، وہاں امن امان قائم نہیں ہوگا، وہاں جماعت عوام کو ریلیف نہیں دے گی، جماعت وہاں تو شاید حکمرانی کرتی رہے، باقی صوبوں میں خاص کر کے پنجاب میں پارٹی کی بحالی یا ریوائول ممکن نہیں ہے۔ امپائر پر سنگین الزامات کی جو بات ہے تو اسلام آباد کے پاور کاریڈورز والے کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما جو الزامات لگائیں وہ ہضم ہو جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے امور چلانے والوں کو پتہ ہے کہ جماعت کو پچھلے دنوں ایک اسٹریٹجک پروجیکٹ کے حوالے سے 2 ماہ کا ٹائم ملا تھا یا گریس پیریڈ ملا تھا، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ گریس پیریڈ کم ہو کر 1 ماہ ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جائے کہ سندھ میں جماعت کی جو صورتحال ہے، وہاں گورننس جو ہے، وہاں انتظامی امور کے حوالے سے جو اس کی کارکردگی ہے، کرپشن، بد انتظامی، امان کے حوالے سے جو صورتحال بدتر ہے، اور ڈاکو گیری اور قبضہ گیری، تو یہ ساری چیزیں ڈھکی چھپی نہیں ہیں جماعت کی، امپائر کے پاس بھی اور باقی جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے پاس بھی، اور یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ پہلے PTI بھی امپائر پہ الزامات لگاتی تھی، اور باقی بھی کچھ اسٹیک ہولڈرز امپائر پر کسی نہ کسی حوالے سے، کسی نہ کسی بہانے سے الزامات لگاتے رہے، لیکن اب یہ جو موجودہ امپائر ہے وہ اتنا کمزور نہیں ہے کہ اس پر الزامات بھی لگائے جائیں، اقتدار کے مزے بھی لوٹے جائیں۔ پارٹی کے رہنماؤں نے جو فیصلے کے لیے بات کی، الزامات کے بعد بھی پاکستان پیپلز پارٹی وفاق میں اسی تنخواہ پر کام کرے گی، پنجاب میں اسی تنخواہ پر کام کرے گی، پارلیمان میں بھی اسی تنخواہ پر کام کرے گی۔ سندھ کے حوالے سے تو ان کو جو کھلا نہاؤ کھلا کھاؤ کی صورتحال جو ہے ابھی تو چل رہی ہے، لیکن مستقبل میں یہ صورتحال بھی تبدیل ہو سکتی ہے، جس کے لیے چیزیں دیکھی جا رہی ہیں۔ اگر یہ میرے ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔